نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الحاقة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون، إنه لقول رسول كريم، وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون، ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون، تنزيل من رب العالمين، صدق الله العظيم. سورہ حاقہ کا یہ دوسرا رکوع سورہ واقعہ کے تیسرے رکوع کے بہت مشابہ ہے. اس کا بھی آغاز دو آیتیں تھیں جو قسموں پر مشتمل تھیں: فلا اقسم بمواقع النجوم وانه لقسم لو تعلمون عظیم. پھر قرآن حکیم کی عظمت کا بیان تھا. یہاں بھی دو آیتیں ہیں جو قسموں پر مشتمل ہیں: فلا اقسم بما تبصرون، تو نہیں، قسم ہے مجھے ان چیزوں کی جنہیں تم دیکھتے ہو، وما لا تبصرون، اور ان کی بھی جنہیں تم نہیں دیکھتے. یعنی یہ دو عالم ہیں جدا. ایک عالم وہ ہے جو تمہارے حواس خمسہ کی گرفت میں ہے اور ان کی رسائی اس تک موجود ہے، چاہے یہ کہ آپ نے اس میں اضافہ کر لیا اپنی بینائی کے لیے مائکروسکوپ کی ایجاد سے اور ٹیلیسکوپ کی ایجاد سے اضافہ کر لیا، لیکن ہے تو بنیادی طور پر یہی ہماری بصارت. ایک عالم وہ ہے کہ جو ہمارے اس حواس کی گرفت میں ہے، ایک عالم اس سے ماورا ہے، یہ عالم خلق ہے، وہ عالم امر ہے. اور وہی کا معاملہ یہ ہے کہ اس کا ایک جو لنک ہے وہ عالم امر سے متعلق ہے، یعنی فرشتہ، اور دوسری کڑی جو ہے وہ عالم خلق سے متعلق ہے، یعنی رسول بشر، رسول ملک، رسول بشر. یہ ہم سورہ حج میں دیکھ چکے ہیں: اللہ یستفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس. تو یہاں دونوں کا ذکر کر دیا. تو قسم ہے مجھے ان چیزوں کی بھی جنہیں تم دیکھتے ہو اور ان کی بھی جنہیں تم نہیں دیکھتے. انہ لقول رسول کریم، یقیناً یہ قرآن ایک بہت باعزت فرستادہ پیغامبر کا قول ہے. قول کیوں کہا؟ اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ حضور ہی کے زبان مبارک سے ادا ہو رہا تھا. فرشتے سے سنا حضور نے، حضور سے سنا صحابہ نے، تو گویا کہ یہ آپ کا قول تھی. اس بانی میں نہیں کہ خود آپ کے اپنے ذہن کی پیداوار ہے یا آپ کے اپنے فکر کی جو ہے اس میں آمیزش، نہیں، لیکن یہ کہ لوگوں کے سامنے یہ قول رسول کی حیثیت سے آ رہا ہے. انہ لقول رسول کریم، وما ہوا بقول شاعر، اور یہ کسی شاعر کا قول نہیں ہے. قلیل ما تؤمنون، کم ہی ہے جو ایمان تم لاتے ہو. ولا بقول کاہن، اسی طرح یہ کسی کاہن کا قول بھی نہیں ہے، کسی کاہن کا کلام نہیں ہے، نہ شاعر کا کلام ہے. قلیل ما تذکرون، کم ہی ہے نصیحت جو تم حاصل کرتے ہو. تنزیل من رب العالمین، اس کا اتارا جانا ہے اس ہستی کی طرف سے جو تمام جہانوں کی مالک و پروردگار ہے. ولو تقول علینا بعض الاقاویل، اب دیکھیے قول سے تقول باب تفاعل بنا. میں نے عرض کیا تھا تعلیم کسی کو کچھ سکھانا اور تعلم خود سیکھنا، تو قول تو ہے کسی کو کچھ کہنا اور تقول کچھ گھڑ لینا خود. ولو تقول علینا بعض الاقاویل، اگر اس نے یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی بات خود گھڑ کر ہماری طرف منسوب کر دی ہوتی، اخذنا منہ بالیمین، تو پکڑتے ہم اسے داہنے ہاتھ سے. ایک داہنا ہاتھ دونوں کا ہو سکتا ہے، اپنے داہنے ہاتھ سے محمد کو پکڑتے صلی اللہ علیہ وسلم، یا محمد کے داہنے ہاتھ سے انہیں پکڑتے صلی اللہ علیہ وسلم. ثم لقطعنا منہ الوتین، پھر اس کی گردن ہم کاٹ دیتے. فما منکم من احد عنہ حاجزین، تم میں سے کوئی نہ ہوتا کہ جو ان کو بچا سکتا. یعنی یہ اتنا بڑا جرم ہوتا اگر وہ خود کوئی بات کہہ کر گھڑ کر ہماری طرف منسوب کرتے. یہ ناقابل معافی جرم ہوتا کہ اس کی سزا بھی نقد ملتی، فوراً ملتی، اور تم خواہ کتنی بھی کوشش کرتے اپنے ان صاحب کو پھر اللہ کی اس سزا سے بچا نہیں سکتے تھے. یہ سارا کچھ اصل میں یہ بیان کرنے کے لیے کہ اس کا کوئی امکان نہیں، اس کو اپنے ذہن سے نکال دو. وَإِنَّهُ لَتَذْكِرَةٌ لِّلْمُتَّقِينَ، اور یہ قرآن تو اصل میں تذکرہ ہے، یاد دہانی ہے. یہ حقائق تو فطرت انسانی میں موجود ہیں،
اللہ کی معرفت، اللہ کی محبت روح انسانی کے اندر موجود ہے، دبی ہوئی ہے، بجھی ہوئی ہے. آگ بجھی ہوئی نہ جان، آگ دبی ہوئی سمجھ. اس دبی ہوئی آگ کو ذرا بھڑکانے کے لیے قرآن نازل ہوا ہے. وَإِنَّا لَنَعْلَمُ أَنَّكُمْ مُكَذِّبِينَ، اور ہمیں خوب معلوم ہے کہ تمہارے اندر وہ لوگ ہیں جو جھٹلا رہے ہیں اس کو، انکار کر رہے ہیں اس کا. وَإِنَّهُ لَحَسْرَةٌ عَلَى الْكَافِرِينَ، لیکن پھر یہی قرآن ایک وقت میں حسرت کا موجب بن جائے گا ان کافروں کے لیے، کہیں گے کاش کہ ہم نے اس کی تصدیق کی ہوتی. اب دیکھیں یہاں پھر بالکل وہی سورہ واقعہ کے جو آخری آیات ہیں اس کی طرح کی آیات ہیں. وَإِنَّهُ لَحَقُّ الْيَقِينَ، اور یقین یہ قرآن جو ہے اس کا اہل ہے، احق ہے، مستحق ہے کہ اس پر یقین رکھا جائے. فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ، تو تسبیح کرو اپنے بڑے رب کے نام کی. سورة المعارج، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب یہ جوڑا ہے سورہ معارج اور سورہ نوح علیہ السلام، وہ آئے گا بعد میں، وہ جوڑا ہے. سورہ حاقہ اور سورہ نون جوڑے کی شکل میں تھی. سورہ نون میں کوئی انبیاء و رسل نہیں تھے، سورہ حاقہ میں سب کا ذکر تھا تھوڑا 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 تھوڑا. اسی طریقے سے اب یہ جو سورہ معارج کا معاملہ ہے اور پھر سورہ نوح، یہ جوڑے کی شکل میں ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سائل سائل بعذاب واقع، ایک طلب کرنے والے نے عذاب طلب کیا. عام لوگوں کا خیال یہ کہ اس سے مراد ہیں جو کفار کہتے تھے کہ لے آؤ عذاب، لیکن یہ میری رائے متفق ہے جو شیخ عبد القادر جیلانی، شاہ عبد القادر رحمۃ اللہ علیہ دہلوی، شاہ عبد القادر صاحب مظہر القرآن، ان کی رائے یہ ہے کہ یہاں مراد ہیں خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم. وہ جو بار بار منع کیا گیا جلدی نہ کیجئے، جلدی نہ کیجئے، ان کے بارے میں جلدی نہ کیجئے، یہاں وہ بات آ گئی ہے کہ حضور نے بھی کسی وقت میں طلب کیا ہے کہ اللہ بس اب ان کی رسی مزید دراز نہ کر، اور انہوں نے آخری حد جو ہے اب اس تک اپنے آپ کو پہنچا دیا ہے. سأل سائل بعذاب واقع، ایک مانگنے والے نے ایک عذاب کا سوال کیا کہ جو واقع تو ہو کر رہنا ہے. للکافرین لیس لہ دافع، اور کافروں سے اسے کوئی دفع کرنے والا نہیں ہوگا، دور کرنے والا نہیں ہوگا. من اللہ ذی المعارج، اور اس اللہ کی طرف سے آئے گا جو درجوں والا اللہ ہے، چڑھتے درجوں والا اللہ. اب یہ کہ اس سے مراد کیا ہے، اب معراج اور معارج سیڑھی کو بھی کہتے ہیں اس لیے کہ چڑھا جاتا ہے اس کے ذریعے سے. معراج حضور کا اوپر چڑھنا جو ہے وہ واقعہ معراج ہے، لیکن یہاں اس سے کیا مراد ہے یہ ہم یقین کے ساتھ نہیں کہہ سکتے. البتہ یہ کہ جو اگلے آیت آ رہی ہے، تعرج الملائکۃ والروح الیہ فی یوم کان مقدارہ 50,000 سنہ، وہ اتنا بلند و بالا ہے، اتنا بلند و بالا ہے، اتنا بلند و بالا ہے کہ چڑھیں گے فرشتے اور ارواح اس کی جانب اس ایک دن میں جس کی مقدار 50,000 برس کے برابر ہے. قیامت کا دن، ایک تو وہ عام دن ہے جو دو دفعہ ہم پڑھ چکے ہیں، سورہ الف لام میم و سجدہ میں بھی آ چکا، سورہ حج میں بھی آ گیا. اللہ کا عام دن جو تدبیر امر کا جو دن ہے، جس کے لیے کہ پلاننگ ہوتی ہے اس کائنات کی حکومت میں، وہ تو ہے 1,000 برس کا. وَإِنَّ يَوْمٍ عِندَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِمَّا تَعُدُّونَ، لیکن یہ قیامت کا دن ہے. 50,000 سنہ، 50,000 برس، یہ جو ہوگا یعنی پہلے نفخے سے لے کر اور پھر آخری معاملات کے طے ہو جانے تک، اس کو ایک دن قرار دے رہا ہے اللہ تعالیٰ، اور یہ ہمارے 50,000 سال کے برابر ہوگا. تو گویا کہ وہ فاصلے اتنے ہیں کہ اس کے اندر وقت لگے گا، بہت بڑا وقت لگے گا. تو اللہ تعالیٰ کی بلندی اور برتری اور اس کے علو کے لیے گویا کہ کہا ذی المعارج، وہ بڑے اونچے درجوں والا ہے. فاصبر صبرًا جمیلا، تو اے نبی ابھی صبر کیجئے، خوبصورت صبر، یعنی ابھی آپ جلدی نہ مچائیے. وہی بات جو پہلے آ چکی، فلا تعجل علیہم، جلدی نہ کیجئے. فاصبر صبرًا جمیلا، ابھی بہت صبر کیجئے خوبصورتی کے ساتھ. ایک صبر ہوتا مارے باندے کا صبر کہ جب آپ کے کیے کچھ نہیں ہو رہا تو کیا کریں، صبر ہی کریں. ایک ہے کہ پورے ایک عزم کے ساتھ اور کسی پر اعتماد کرتے ہوئے آدمی کو جو ہے وہ اس کو اپنے معاملات کو مؤخر کرے. انہم یرونہم بعیدہ، یہ لوگ دیکھ رہے ہیں اس کو بہت دور، قیامت یا عذاب ان لوگوں کو بہت دور نظر آ رہا ہے. وقراہ قریب، اور ہم تو اسے اپنے قریب دیکھ رہے ہیں، نگاہوں کے سامنے دیکھ رہے ہیں، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کی نگاہوں میں تو آنے واحد میں پوری کائنات، ماضی حال مستقبل موجود ہے. یوم تکون السماء کالمہل، وہ دن کے جس دن ہو جائے گا آسمان جیسے کہ پگھلا ہوا تانبا. وردتن کالدھان، ہم پڑھائیں سورہ رحمان میں کہ وہ ایسا ہو جائے گا، سرخ ہو جائے گا،
تیل کی تلچھر کی طرح. وتکون الجبال کالعہن, اور یہ پہاڑ ہو جائیں گے جیسے دھمکی ہوئی روئی یا اون ہو. ولا یسل حمیم حمیم, کوئی دوست کتنا ہی جگری ہو کسی دوسرے دوست کی خبر نہیں دے گا, کچھ نہیں پوچھے گا. یبصرونہ, وہ سب انہیں دکھا دیے جائیں گے, دیکھو وہ جا رہے ہیں تمہارے لاڈلے جن کے لیے تم نے یہ سب حرام خوریاں کی تھی, وہ تمہاری جا رہی ہے محبوبہ بیوی جس کی فرمائشوں کے لیے تم نے یہ سارا اوپر نیچے کیا تھا معاملہ, وہ جا رہی ہے, کوئی تمہیں پوچھنے والا نہیں ہے. یو بس سرون, ہم دکھا دیے جائیں گے اچھی طرح ایک ایک کر کے. یمد المجرم لو یفتدی بن عذاب یوم یذم ببنی, مجرم جو ہے اس روز چاہے گا کسی طریقے سے اس سے فدیہ میں لے لیا جائے اس کے بیٹوں کو اور اسے چھوڑا دیا جائے عذاب سے, اپنے بیٹوں کو فدیہ میں دے کر ان کو جھونک دو جہنم میں, مجھے بچا لو. بیٹے ہی نہیں ہو, صاحبت ہی اپنی بیوی کو بھی, واقعی ہے اپنے بھائی کو بھی, وہ فصیلت ہی لکی تو بھی, اور اپنے اس خاندان کو بھی جو اسے پناہ دیا کرتا تھا. وہ من فی الارض جمیعا ثم ینجی, اور جو بھی زمین پر ہے سب کے سب لوگ اور جھونک دو جہنم میں کسی طرح مجھے بچا لو. کلا, نہیں ہو نہیں سکے گا. انہا لغوا, وہ جو آگ ہے جہنم کی وہ بڑی تپتی ہوئی ہے, بڑی تپش والی ہے. نزاعت للشوا, وہ کلیجوں کو کھینچ لینے والی ہے. یہ ایک عجیب آگ ہوگی, اس آگ کو ہم دنیا کی آگ پر قیاس نہ کریں, کیونکہ آگے آئے گا ایک جگہ تتلے علی الافئدہ, وہ دلوں کے اوپر بھڑکے گی. ایک آگ ہوتی ہے جو کھال کو جلاتی ہے, پھر آدر سے آپ کو گوشت کو جلائے گی, پھر کہیں دل تک پہنچے, وہ سیدھی دل کو چاٹے گی جا کر یا جگر کو پکڑے گی. اب یہ کوئی جیسے آج کل ہوتا ہے ریڈیئیشن جو ہوتی ہے, یہ جو ایٹمک ریڈیئیشن کی آگ ہے وہ آگ بالکل مختلف قسم کی آگ ہے, اس کے اثرات جو ہیں وہ اس آگ کی طرح نہیں ہے کہ جو آپ لکڑیاں جلا کر آگ نکالتے ہیں یا گیس کے ذریعے سے آگ بناتے ہیں. کلا انہا لغا نزات للشوا تدعو من ادبر وتولى, وہ پکارے گی جہنم, آؤ کہاں جا رہے ہو پیٹھ موڑ کر, کہاں بھاگے جا رہے ہو, پکارے گی اس کو جو پیٹھ موڑ کر اور پھر جا رہا ہے منہ موڑ کر. وجبا فاوع, من ادبر وتولى سے مراد یہاں وہ کہ جس نے حضور کی دعوت سے رخ موڑا اور پیٹھ موڑی. وجمع فاوع, خوب مال جمع کیا, خوب اس کو کھتے بھر کر رکھا, ساری زندگی اسی میں لگا رہا. الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر, ان الانسان خلق حلوا, واقعہ یہ ہے کہ انسان بہت ہی تھڑ دلا پیدا کیا گیا ہے. احسن تقویم میں بھی قرآن کہتا ہے کہ انسان کو پیدا کیا, اسفل اسافرین میں بھی پہنچا دیا. مسجود ملائک بھی ہے اور حلو بھی ہے اور خلق من عجل بھی ہے, خلق ضعیفہ بھی ہے. یہ دونوں چیزیں کہاں کس طرح فٹ بیٹھتی ہیں اس کا یہ موقع نہیں ہے. انسان بڑا تھوکیلا پیدا ہوا, اذا مسہ الشر جزوعا, جب کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو جزا فضا کرتا ہے, لانا و شیون روتا ہے دھوتا ہے. واذا مسہ الخیر منوعا, کوئی دولت مل جاتی ہے خیر مل جاتی ہے تو اس کو سمیج کر رکھتا ہے کہ کسی اور تک نہ اس کا کوئی حصہ پہنچ جائے, سارا میں سمیٹ لوں. الا المصلین, سوائے ان کے کہ جو نماز کے پابند ہو, نماز پڑھنے والے. یہاں یہ مضمون وہی آ رہا جو سورہ مومنون کے شروع کی 11 آیات میں آیا تھا, یہاں یہ 19 آیات میں وہی مضمون ہے. یعنی تعمیر سیرت کے جو بنیادی جو اساسی جو لوازم ہیں, کن چیزوں سے بندہ مومن کی شخصیت کی تعمیر ہو سکتی ہے. سب سے پہلے نماز. الذین ہم علی صلاتہم دائمون, جو اپنی نمازوں میں مداومت کرتے تھے ہمیشگی پابندی کے ساتھ نماز ادا کرنے والے. والذین فی اموالہم حق معلوم للسائل والمحروم, اور وہ کہ جن کے مالوں میں معین حق تھا مانگنے والوں کے لیے بھی اور محرومین کے لیے بھی. یعنی وہ نہیں سمجھتے تھے جو ہمیں مل گیا بس ہمارا ہی ہے, بلکہ وہ سمجھتے تھے کہ اس میں اللہ نے دوسروں کا حق بھی رکھا ہوا ہے. والذین یصدقون بیوم الدین, اور جو قیامت کے دن کی تصدیق کرتے تھے. والذین هم من عذاب ربهم مشفقون, اور وہ لوگ کے جو اپنے رب کے عذاب سے لرزاں اور ترسا رہتے ہیں. ان عذاب ربهم غیر معمول, اور واقعتاً ان کے رب کا عذاب ایسا نہیں ہے کہ جس سے کوئی شخص نچنت ہو سکے, جس سے کوئی شخص نڈر ہو سکے. والذین هم لفروجهم حافظون, اور وہ کہ جو اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں. الا علی ازواجهم, ما سوائے اپنی بیویوں کے. اور وہ ملکت ایمانهم, یا جو ان کی کنیزیں ہیں. فانهم غیر ملومین, تو ان پر کوئی ملامت نہیں ہے. فمن ابتغى وراء ذلك فاولئك هم العادون, جو اس سے زائد چاہے اور اس کا قصد کرے تو وہ یقیناً حد سے بڑھ جانے والے ہیں.
والذین هم لاماناتهم وعهدهم راعون، اور وہ لوگ کہ جو اپنی امانتوں اور عہد کا پورا پاس کرنے والے، حفاظت کرنے والے، امانتوں کی حفاظت اور عہد کو پورا کرنا، والذین هم بشهاداتهم قائمین، اور وہ لوگ کہ جو اپنے شہادتوں پر قائم رہنے والے ہوں، والذین هم علی صلاتهم یحافظون، آخر میں پھر جیسے وہاں تھا، شروع میں نماز آخر میں نماز، وہ لوگ جو اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں، اولئک فی جنات مکرمون، یہ لوگ ہوں گے کہ جو جنتوں میں باغات میں ہوں گے جن کا احساس کیا جائے گا، اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم، فما للذین کفروا قبلک مہطعین، تو کیا ہو گیا ان کافروں کو اے نبی، یہ آپ کی طرف آتے ہیں دوڑے ہوئے، عن الیمین وعن الشمال عزین، داہنی طرف سے بھی بائیں طرف سے بھی غول کے غول آ رہے ہیں چڑھے ہوئے، ایتما کل امرئ منہم ان یدخل جنۃ النعیم، کیا ان میں سے ہر شخص اس کا خواہش مند ہے کہ جنت میں داخل کر دیا جائے؟ کلا نہیں، یہ تو آ رہے ہیں تماشا دیکھنے کے لیے، یہ آ رہے ہیں شور و غل کرنے کے لیے، یہ آ رہے ہیں ہوٹنگ کرنے کے لیے، یہ آ رہے ہیں آپ کا استدعا کرنے کے لیے، یہ کوئی جنت کی طلب میں بھاگے نہیں آ رہے ہیں، انا خلقناہم مما یعلمون، ہم ان کو ہم نے پیدا کیا ہے جس سے کہ یہ خوب جانتے ہیں کس سے پیدا کیا ہے، گندے پانی کی بوند سے پیدا کیا ہے، فلا اقسم برب المشارق والمغارب انا لقادرون، تو نہیں مجھے قسم ہے تمام مشرقوں کے رب کی بھی اور تمام مغربوں کے رب کی بھی، ہم اس پر قادر ہیں، الا نبدل خیرا منهم وما نحن بمسبوقین، کہ ہم ان کو ہٹا کر ان سے بہتر کوئی مخلوق لے آئیں، اور ہم اس میں کوئی عاجز نہیں آ گئے ہیں، یہ چیز جو ہے ہماری جو تخلیقی صلاحیت ہے یا جو ہماری کریٹو انرجی ہے وہ ختم نہیں ہو گئی ہے، فذرهم يخوضوا ويلعبوا، تو چھوڑیے اے نبی ان کو دفع کیجیے، ان صورتوں میں آپ بار بار یہ لفظ زر دیکھیں گے، چھوڑیے ان کو دفع کیجیے، آپ التفات نہ کریں، آپ رنجیدہ ہوں گے، غمگین ہوں گے، آپ ان کی طرف سے توجہ ہٹائیے، جو ایمان لے آئے ہیں ان پر توجہ مرکوز کر دیجیے، ان کی تربیت، ان کی اور ان کی جو اندر کی صلاحیتیں انہیں اور نکھاریے، فذرهم يخوضوا ويلعبوا، ان کو چھوڑیے یہ اپنی مین میخ میں لگے رہیں، باتیں بنانے میں، خوش گپیوں میں کھیلتے رہیں، حتی یلاقوا یومهم الذی یوعدون، یہاں تک کہ ان کی ملاقات ہو ان کے اس دن سے جس کا ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے، یوم یخرجون من الاجداث سے سراعا، جس دن کے نکلیں گے یہ اپنی قبروں سے دوڑتے ہوئے، کأنهم الی النصب یوفضون، گویا کہ وہ کسی ایک نشانی کی طرف دوڑتے جا رہے ہیں، مقابلہ کر رہے ہیں، جیسے کہیں مسابقت ہوتی ہے دوڑنے کی اور کوئی جگہ مقرر ہوتی ہے، جو پہلے وہاں پہنچ گیا وہی جیتا، اس انداز میں دوڑ رہے ہوں گے، خاشیت ابصارهم، ان کی نگاہیں جو ہے زمین میں گڑی ہوئی ہوں گی، ترحقهم ذلہ، ان کے اوپر مایوسی اور ذلت کی سیاہی جو ہے چھائی ہوئی ہوگی، ذالک الیوم الذی کانوا یوعدون، وہ ہوگا ان کا وہ دن جس کا کہ ان سے وعدہ کیا گیا تھا، سورۃ نوح علیہ الصلاۃ والسلام، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا ارسلنا نوحا الی قومی، میں نے آپ کو بتایا تھا دو رکوع سورہ ہود میں، مکمل دو رکوع ہیں، وہ زیادہ لمبے ہیں ان دو رکوعوں سے، حضرت نوح کے حالات پر، باقی ایک ایک رکوع تو مختلف مقامات پر آیا ہی ہے، باقی ایک مالی تذکرے بھی ہوئے ہیں چھوٹی صورتوں میں، یہ مکمل صورت ہے کہ جو حضرت نوح علیہ السلام ہی کے حالات پر ہے، انا ارسلنا روحا الی قومی انذر قومک من قبل ان یاتیہم عذاب علیم، ہم نے بھیجا تھا روح کو اس کی قوم کی جانب کہ خبردار کر دو اپنی قوم کو اس سے پہلے کہ ان پر دردناک عذاب آ جائے، قال، اب یہ اس امتثال امر میں اللہ کے اس حکم کی تعبیل میں اپنی قوم سے مخاطب ہیں، قال یا قوم انی لکم نذیر مبین، انہوں نے کہا ہے میری قوم کے لوگوں میں تمہارے لیے خبردار کرنے والا ہوں واضح اور صریح طور پر، ان اعبدوا اللہ واتقوہ واطیعون، کہ اللہ کی بندگی کرو، اس کا تقوی اختیار کرو اور میری اطاعت کرو، رسول کی دعوت کا یہ جزو لازم ہوتا ہے کہ اللہ کی بندگی میری اطاعت، نبی ایسی بات نہیں کہتا، شخصی اطاعت کی بات نہیں کرتا نبی، نبی یہی کہے گا جیسے کہ حضرت یوسف کا بعض ہم نے سورہ یوسف میں پڑھا ہے، ان الحکم الا للہ، ہمارا اللہ تعبدوا الا اياه ذلک الدین القیم، بات وہاں ختم ہو جاتی ہے، رسول آتا ہے تو اللہ کا نمائندہ بن کر آتا ہے، پھر اس کی اطاعت ہی اللہ کی اطاعت ہے، اللہ کی اطاعت اسی کی اطاعت کے ذریعے سے ہوتی ہے، وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ ومن یطع الرسول فقد اطاع اللہ، اعبدوا اللہ واتقوا واطیعون یغفر لکم من ذنوبکم، اللہ تعالیٰ تمہارے کچھ گناہوں کو بخش دے گا، کچھ کو کیوں بخش دے گا، سب کو کیوں نہیں بخشے گا، اس لیے کہ حقوق العباد کے معاملے میں ذرا استثناء ہے، البتہ اللہ اپنے حق جو ہے وہ معاف فرما دے گا، وَيُؤَخِّرْكُمْ إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى، اور پھر تمہیں
فریش لیز آف ایگزسٹنس عطا کرے گا تمہیں، اور مؤخر کر دے گا ایک وقت معین تک کے لیے، وہ عذاب اب تل جائے گا اور ایک اور مدت تمہیں مل جائے گی، فریش لیز آف ایگزسٹنس. ان اجل اللہ یا جعل یؤخر، ویسے یہ جان لو کہ جب اللہ کی وہ معین وقت آ جاتا ہے پھر مؤخر نہیں کیا جا سکتا، ابھی تو موقع ہے، تم توبہ کر لو، رجوع کرو تو وہ وقت تل جائے گا، لیکن جب وہ آ گیا، آ دھمکے گا، پھر نہیں تو ٹالا جا سکے گا. لو کنتم تعلمون، کاش کہ تمہیں علم ہو. قال رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا، نوح نے عرض کیا پروردگار میں نے اپنی قوم کو پکارا رات کے وقت بھی دن کے وقت بھی، فلم یزدھم دعائی الا فرارا، تو میری ساری دعوت اور تبلیغ کے نتیجے میں ان کے اندر تو نفرت اور بھاگنا ہی بڑھتا چلا گیا، مجھ سے دور ہی بھاگتے چلے گئے، دور ہٹتے چلے گئے. وہ انی کلما دعوت لتغفر لہم، اور جب بھی میں نے ان کو پکارا اور دعوت دی تاکہ پروردگار تو انہیں بخشتے، جالو اصاب فی اذانہم، انہوں نے اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں ٹھوس لی، واستغشوا ثیابہم، اور اپنے کپڑے بھی اپنے سروں کے اوپر مڑھ لیے تاکہ کوئی آواز جو ہے نوح کی جانے ہی نہ پائے. اور یہی نقشہ تھا، خاص طور پہ ابو لہب یہی کر کے نکلتا تھا حضور کے پیچھے مکے میں کہ لوگوں اس کی بات نہ سننا، اور خود اپنے کانوں میں اس نے روئی بھی ٹھوسی ہوتی تھی تاکہ کوئی کلمہ جو ہے قرآن مجید کا کوئی لفظ کان میں پڑ نہ جائے، پھر تو یہ کہ تاثیر ہو جائے گی اس کی. تو وہ بھی اپنے آپ کو بچاتے تھے، وستخشوا سے آب ہوا سر رو وستقبل استقبال، اور انہوں نے ضد کے اوپر اڑ گئے ہیں اور انہوں نے استقبار کیا، تکبر کیا ہے، بہت بڑا گھمنڈ کیا ہے. ثم انی دعوتہم جہارا، پھر اے پروردگار میں نے انہیں بلند آواز سے بھی پکارا. ثم انی اعلنت لہم، پھر میں نے اعلانیہ بھی پکارا. واسررت لہم اسرارا، پھر میں نے انہیں خفیہ خفیہ بھی ایک ایک کے پاس جا کر بھی، پی پی کال جس کو ہم کہتے ہیں، پی پی کال کے ذریعے سے بھی میں نے تیری دعوت پہنچائی. فقلت استغفروا ربکم، تو میں نے اس سے کہا اپنے رب سے کہا استغفار کرو اپنے رب سے، انہ کانا غفارا، وہ بڑا بخشنے والا ہے. یرسل السماء علیکم مدرارا، وہ تو آسمان کو تم پر چھاجو برستا چھوڑ دے گا، بارشیں برسائے گا، ممکن ہے کہ اس وقت قحط آیا ہوا ہو اس عالم میں. ویمددکم باموال و بنین، اور تمہیں مدد دے گا، اضافہ کر دے گا تمہارے اموال میں بھی اور تمہاری اولاد میں بھی، نفری بھی بڑھا دے گا. ویجعل لکم جنات، اور تمہارے لیے باغات بنائے گا. ویجعل لکم انہارا، تمہارے لیے ندیاں اور دریا بہا دے گا. ما لکم لا ترجون للہ وقارا، تمہیں کیا ہو گیا ہے، تم اللہ کی عظمت کے ظہور کا کوئی انتظار نہیں کرتے، کہیں اللہ کی غیرت جوش میں آ جائے وہ تمہیں پکڑ لے فوراً، تمہیں کوئی کھٹکا نہیں، کوئی اندیشہ نہیں. جیسے سورہ ملک میں ہم نے پڑھا تھا، آمین تو منفی سمائے یکسف بکم الارض فاذا هی تمور، تمہیں کوئی ڈر نہیں ہے کہ کہیں اللہ تمہیں زمین میں دھنسا نہ دے. آمین تو منفی سمائے یرسل علیکم حاصبا، تمہیں کوئی اندیشہ نہیں کہ کوئی جھکڑ جو ہے پتھروں کی بارش میں لانے والا جھکڑ نہ تم پر اللہ بھیج دے. اللہ سب کچھ کر سکتا ہے. وقد خلقکم اطوارا، اس نے تمہیں پیدا کیا ہے درجہ بدرجہ، کئی طور اطوار سے گزار کر، ملطفہ اور علقہ اور مزغا اور سب تمام مجھ سے گزارا ہے. الم تروا کیف خلق اللہ سبع سماوات طباقا، تم دیکھتے نہیں ہو کیسے اللہ نے سات آسمان بنائے ہیں ایک دوسرے پر تہ بڑھتے ہیں. وجعل القمر فیہن نورا، اور پھر اس نے ان آسمانوں کے اندر چاند کو رکھ دیا ہے ایک روشنی کا ذریعہ بنا کر. وجعل الشمس سراجا، اور سورج کو بنا دیا ہے روشن چراغ. واللہ انبتکم من الارض نباتا، اور اللہ نے تمہیں زمین سے اگایا ہے جیسے اگایا جاتا ہے. اب یہ آیت بھی قرآن مجید کی ان آیات میں سے ہے کہ جو اوریجن آف اسپیشیز اور کریشن آف مین کے جو جدید سائنٹیفک نظریات ہیں ان سے مطابقت رکھتی ہے. اب یہ نہیں ہے کہ آگ کی تگاری، وہ گارے کی تگاری بنا کر جیسے کہ وہ کوئی کمہار جو ہے برتن بناتا ہے، نہیں، اگایا ہے تمہیں جیسے کہ زمین سے اگایا جاتا ہے. اب یہ جو ہے واللہ انبا، پیدا اگتا ہے، پیدا جو ہے پودا ایک تو جلدی اتنے ایک وقت میں نہیں ہو جاتا، اس کو وقت لگتا ہے پھر وہ بڑھتا ہے. اسی طریقے سے یہ کریشن جو ہے یہ ایک بہت لانگ ڈرون پروسیس رہا ہے. واللہ عالم. واللہ انبتکم من الارض نباتا، اللہ نے تمہیں اگایا ہے زمین سے جیسے کہ نباتات کو اگایا جاتا ہے. ثم یعیدکم فیہا، پھر وہ تمہیں اس میں لے جائے گا دوبارہ. ویخرجکم اخراجا، پھر نکال لے گا جیسے کہ نکالا جاتا ہے. واللہ جعل لکم الارض بساطا، اللہ نے تمہارے لیے زمین کو بھی چھوٹا بنا دیا ہے. لتسلکوا منہا سبلا فجاجا، اور تاکہ تم چلو اس میں راستے بنا لو. آج کل تو ہائی ویز ہے، پہلے بھی یہ ہے کہ وہ جو چوڑی کشادہ جو ہوتی تھیں وادیاں، وہ گویا کہ ان کی ہائی ویز تھیں، ادھر بھی پہاڑ کھڑا، ادھر بھی پہاڑ کھڑا، درمیان میں وادی میں چل رہے ہیں، وہ ان کی نیچرل ہائی ویز تھیں. قال نوح رب انہم عصونی، فریاد کی نوح نے، پروردگار انہوں نے میری نافرمانی کی.
وَتَرَوُمَ لَمْ يَزِدْهُ مَالُهُ وَوَلَدُهُ إِلَّا خَسَارًا، انہوں نے پیروی کی ہے انہی لوگوں کی کہ جن کو ان کے مال اور اولاد میں سوائے خسارے کے اور کوئی شے نہیں دی. یعنی ان کو اے پروردگار تو نے مال دیا، اولاد دی، دولت دی، وجاہت دی، جس کی وجہ سے ان میں سرکشی ہوئی، ان کے اندر جو ہے گمراہی آئی اور وہ سرکش ہو گئے، اور وہ سردار جو انہی کی یہ پیروی کر رہے ہیں اب. تو جن لوگوں کو ان کے مال و اولاد نے گمراہ کیا ہے انہوں نے انہی کی پیروی کی، میری بات نہیں سنی. وہ مکر وہ مکر ان کو بارہ، اور ان لوگوں نے سرداروں نے بہت بڑا مکر کیا ان کے ساتھ، بڑی چال چلی ہے ان کے ساتھ، بڑے پروپیگنڈے سے اور سٹل انداز میں ان کو جو ہے اس راستے کے اوپر چلایا ہے. کیا کہا انہوں نے؟ قالوا لا تذرن آلهتكم، دیکھو نا مت چھوڑنا اپنے معبودوں کو، تمہارے آبا و اجداد کے اور اسلاف کے معبود جو چلے آ رہے ہیں ان کو نہ چھوڑ دینا. لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا، دیکھو وہ ود وہ بہت بڑا دیوتا، اور ولا سواع ولا سواع ولا یغوس اور غوث، یغوس و یعوق اور نصر، یہ پانچ ان کے بڑے بڑے بت تھے. اور اس پہ تقریباً اجماع ہے کہ یہ در حقیقت پانچ اولیاء اللہ تھے، بہت اونچے مرتبے والے. اور ان کے بعد پھر ان کو وسیلہ بنایا گیا، ذریعہ بنایا گیا، وہ ہمارے شفعاء ہیں اللہ کے ہاں، وہ اللہ کے محبوب بندے ہیں. اور پھر ہوتے ہوتے ان کے ساتھ ایک رابطہ ذہنی قائم کرنے کے لیے ان کے بت بنا لیے گئے. یہ ہے اصل میں ان پانچ بتوں کی تاریخی حیثیت، کہ جو اصل میں یہ سب کے سب اولیاء اللہ تھے، اللہ کے نیک بندے تھے. ود اور سوا اور یغوس و یعوق اور نصر، یغوس کا لفظ تو پھر غوث سے بنتا بھی ہمارے ہاں. وقد اضلوا کثیرا، انہوں نے بہتوں کو گمراہ کیا ہے. ولا تزد الظالمین الا ضلالا، تو اے پروردگار اب تو ان ظالموں کو سوائے گمراہی کے اور کسی شے میں اضافہ نہ کیجو. اب یہ ہے دکھی دل، جب ایک انتہا تک بات پہنچ چکی ہوتی ہے، 950 ہو چکے ہیں، لہذا اب وہ دکھی دل کی صدا ہے یہ ساری. بڑا پیارا شعر ہے فارسی کا، تا دل صاحب دل نامت بے درد، ہیچ قوم را خدا رسوا نہ کرد. جب تک کسی صاحب دل کا درد جو ہے، دل کا صاحب دل کا دل جو ہے، اس میں درد پیدا نہیں ہو جاتا، اس کو جب سلمہ ہو، صاحب دل ہو. تا دل صاحب دل نامت بے درد، ہیچ قوم را خدا رسوا نہ کرد. اللہ تعالیٰ کسی قوم کو رسوا نہیں کرتا، جب کسی صاحب دل کے درد میں، دل میں وہ درد پیدا ہو جائے تو پھر قوموں کی ہلاکت ہوتی. تو یہ صاحب دل کا دل درد مند ہے. وقد اضلوا کثیرا ولا تزد الظالمین الا ضلالا، مما خطیئاتهم اغرقوا، اپنی خطاؤں کی وجہ سے وہ غرق کر دیے گئے. وادخلوا نارا، اور پھر وہ داخل کر دیے گئے آگ میں. فلم یجدوا لهم من دون الله انصارا، تو نہ پایا انہوں نے اپنے لیے اللہ کے سوا کوئی مددگار. وقال نوح، ابھی حضرت نوح کے جذبات جو ہیں وہ ابھی ٹھنڈے نہیں پڑے ہیں، یعنی ان کے ذرا ابھی وہ جو اندر ان کے وہ بھٹی دہک رہی ہے اس کا ابھی اور اظہار ہو رہا ہے. وقال نوح، کہا نوح نے، رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، پروردگار اب تو اس زمین پر کافروں کا ایک گھر بھی آباد مت چھوڑ، تباہی مکمل ہو، خاتمہ ان کا مکمل. لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا انک ان تذرهم، اگر تم نے آپ نے ایک گھر بھی چھوڑ دیا، یضلوا عبادی، یہ پھر گمراہ کریں گے تیرے بندوں کو. ولا یلدوا الا فاجرا کفارا، اور ان کی اولاد میں سے بھی فاسق اور فاجر اور کافروں کے کوئی نہیں اٹھ سکتا. یعنی ان کی تو سرشت ماری جا چکی ہے، ان کی فطرت جو ہے پرورٹڈ ہو چکی ہے، اب ان کی آئندہ نسلوں سے بھی کسی خیر کی کوئی توقع نہیں. رب اغفر لی ولی والدیا، اے رب بخش دے مجھے اور میرے والدین کو. ولی من دخل بیتی مومن، اور جو بھی میرے گھر میں صاحب ایمان داخل ہو جائے. ولی المومنین والمومنات، اور اہل ایمان مردوں کو بھی، اہل ایمان عورتوں کو بھی. ولا تزد الظالمین الا تبارا، مت اضافہ کیجئے ان ظالموں کے حق میں مگر بربادی کا. اب پھر یہ ایک سورت آ رہی ہے جو منفرد نوعیت کی ہے، سورہ جن، اور یہ پورے قرآن میں اس اعتبار سے منفرد ہے. صرف ایک مقام پر ہم دیکھ آئے ہیں، سورہ احقاف میں جنات کا حضور کی خدمت میں آنا بغیر اس کے کہ حضور کو معلوم ہوا ہو، وہ قرآن سن کر گئے ہیں اور داعی بن کر اپنی قوم میں انہوں نے جنات کے اندر دعوت جو ہے حضور کی رسالت کی شروع کر دی. یہاں اس کی قدر تفصیل ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اوحی الیا، شروع ہی ہو رہا ہے، اے نبی کہہ دیجیے مجھے میری طرف وحی کی گئی ہے. یہ یعنی جنات کے آنے کا، جماعت میں شریک ہونے کا، یا نماز قرآن سننے کا حضور کو علم نہیں ہوا، بعد میں اللہ نے وحی کے ذریعے سے بتایا. قل اوحی الیا انہ سمع نفر من الجن، کہ جنوں کی جماعت نے قرآن سنا. فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا، تو
تو انہوں نے جا کر کہا ہم نے تو ایک بڑا عمدہ بہت ہی دل فریب قرآن سنا ہے، حسین، دل کو لبھانے والا، یہدی الرشد، جو سعادت اور نیکی اور خیر اور ہدایت کی طرف رہنمائی کرتا ہے. فآمنا بھی، ہم تو اس پر ایمان لے آئے. ولن نشرک بربنا احدا، ہم اپنے رب کے ساتھ اب کسی کو شریک نہیں کریں گے. وانہ تعالی جد ربنا، اور ہمارے پروردگار جو ہے ہمارا رب، اس کی شان بہت بلند ہے. متخذ صاحبۃ ولا ولدا، نہ اس نے کوئی جوڑو اختیار کی ہے بیوی اور نہ کوئی اس کی اولاد ہے، وہ اس سے لم یلد ولم یولد، وہ اس سے بلند بالا ہے. وانہ کان یقول سفیہنا علی اللہ شططا، اور یقیناً ہمارا جو بے وقوف تھا وہ اللہ کے بارے میں بڑی ہی غلط باتیں کرتا تھا. یعنی ابلیس نے جو پٹی پڑھائی تھی کہ اس کی اولاد بھی ہے، اس کا وہ بھی ہے، وہ ہمارا تو ہے، جنات میں سے ہے، لیکن وہ ہمارا بے وقوف جو ہے وہ در حقیقت سفیہ جو ہے، اس نے جو باتیں کی تھیں وہ غلط تھیں. اصل حقیقت وہ ہے جو اب ہمیں معلوم ہو گئی، اللہ کے نہ کوئی بیوی ہے، نہ کوئی بیٹا ہے، نہ کوئی اولاد ہے. وَأَنَّا ظَنَنَّا أَن لَّن تَقُولَ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا، اور ہم نے تو یہ سمجھا تھا کہ جنات اور انسانوں میں سے کوئی بھی اللہ پر کوئی جھوٹ بات گھڑ کر نہیں کہے گا. ہم تو اس یعنی خوش اعتمادی میں اور حسن ظن میں اس کی بات کو مانتے رہے کہ قاہے کو کوئی شخص اللہ کے اوپر کوئی غلط بات جو ہے منسوب کرے گا، لیکن وہ ہمیں گمراہ کرتا رہا. وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ رِجَالٌ مِّنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا، اور یہ بھی معاملہ تھا کہ یہ انسان لوگ جو ہیں بنو آدم، یہ جنات کی پناہ طلب کرتے رہتے تھے، جس سے کہ ان جنات کے اندر جو ہے سرکشی اور بڑھ گئی. یہ اصل میں عربوں کا رواج تھا کہ جب سفر کرتے تھے تو اب رات کو کسی وادی میں ٹھہرنا ہے، وہ سمجھتے تھے کہ یہ ویران وادیاں جو ہیں یہاں جنات آباد ہیں، تو کوئی سردار جو ہے ان کا جن ہوگا، تو وہ کہتے تھے ہم آج کی رات اس وادی کے جن کی پناہ میں آتے ہیں. اب وہ جن سنتے ہوں گے کہ یہ انسان جو ہے بنایا تو اللہ نے، اس کو اشرف المخلوقات تھا اور فرشتوں تک کو جھکوا دیا تھا، یہ تو ہماری پناہ طلب کر رہے ہیں، تو یہ کتنے گر گئے ہیں. تو اس سے ان کے اندر اور سرکشی پیدا ہوئی. وَأَنَّهُمْ ظَنُّوا كَمَا ظَنَنْتُمْ أَن لَّن يَبْعَثَ اللَّهُ أَحَدًا، انہوں نے بھی یہ سمجھا تھا جیسے کہ تم سے سمجھا تھا کہ اللہ کسی کو نہیں اٹھائے گا. اس کے دو معنی ہیں، یعنی چونکہ 600 برس بیت گئے تھے کہ کوئی نبی نہیں آیا تھا دنیا میں، تو گویا کہ ہم نے یہ سمجھا تھا کہ اب نبوت ختم ہو چکی، اب اللہ کسی اور کو نبی بنا کر نہیں بھیجے گا، یہ ہمارا گمان تھا. یا اس کے معنی یہ کہ ہمارا گمان یہ تھا کہ باس بادل موت نہیں ہوگی، اٹھایا نہیں جائے گا. لیکن میرے خیال میں پہلی رائے زیادہ صحیح ہے، اس لیے آگے فرمایا ورنہ لمسنا سما، ہم نے آسمان کو ٹٹولا، فوجدناھا ملئت حرسا شدیدا وشوبا، ہم نے دیکھا انہوں تو بڑے پہرے لگ گئے ہیں اور بڑے آگ کے انگارے میزائل جو ہے کھڑے ہوئے ہیں داغنے کے لیے. یہ جو انتظامات ہوتے ہیں یہ ہوتے ہیں کسی وحی کے نزول کے وقت. تو ہم تو وَإِنَّا كُنَّا نَقْعُدُ مِنْهَا مَقَاعِدَ لِلسَّمْعِ، اور ہم وہاں بیٹھا کرتے تھے کچھ سننے کے لیے، ملائے اعلیٰ کی باتیں، کچھ فرشتوں کی باتیں سنتے تھے، پھر جا کے کاہنوں کے کانوں میں پھونک مارتے تھے، وہ اپنا دھندہ چلاتے تھے. تو یہ سارا معاملہ اب جو ہم نے دیکھا تو وہاں تو بڑے پہلے لگے ہوئے ہیں، اور شاید اسی لیے یہ تلاش میں نکلے تھے کہ اللہ نے پھر ان کو پہنچا دیا حضور کی خدمت میں. وَأَنَّا كُنَّا نَقُودُ مِنْهَا مَقَاعِدَ لِلسَّمْعِ فَمَنْ يَسْتَمِعْ إِلَانَا يَجِدْ لَهُ شِهَابًا رَصَدًا، جو اب سننے کی کوشش کرے گا وہ پائے گا ایک شہاب کو اپنی تاک میں لگا ہوا، کہ وہ ایک میزائل جو ہے وہ اس کے اوپر فائر کر دیا جائے گا فوراً. وَأَنَّا لَا نَدْرِي أَشَرٌّ أُرِيدَ بِمَنْ فِي الْأَرْضِ أَمْ أَرَادَ بِهِمْ رَبُّهُمْ رَشَدًا، اور یہ کہ ہم یہ نہیں جانتے کہ آیا زمین والوں کی شامت آ گئی ہے، ان کے لیے کوئی شر کا ارادہ کیا گیا ہے، یا یہ کہ ان کے رب نے ان کے لیے کسی بھلائی کا فیصلہ کیا ہے. یعنی رسالت کے آنے کے بعد دو ہی باتیں، یا تو وہ قوم ہلاک ہوگی، اب جیسے قوم نوح، قوم ہود، قوم صالح، اگر وہ قوم انکار کر دے گی تو گویا کہ یہ رسالت کا آنا ان کے لیے شر ہو جاتا ہے اس معنی میں. اشر اریدا بمن فی الارض، کہ ان کے عذرات لنگ اب ختم ہوئے، اتمام حجت ہو گئی، پھر ان کو ملیا میٹ کر دیا گیا، یا یہ کہ اللہ تعالیٰ کسی بھلائی کا راستہ نکال رہا ہے، ہم نہیں جانتے. وَأَنَّا مِنَّا صَالِحُونَ وَمِنَّا دُونَ ذَلِكَ، اور دیکھو ہم میں سے نیک لوگ بھی ہیں، نیک جن بھی ہیں، اور اس کے برعکس قسم کے لوگ بھی ہیں، برے بھی ہیں. کلنا ترائے کا قدا دا، اور ہم تھے مختلف راستوں پر، پگڈنڈیوں پر ہم چل رہے تھے. وانا ظننا اللہ نوج اللہ فی الارض ولن نوجده هربا، اور ہم نے یہ جان لیا ہے کہ ہم اللہ کو عاجز نہیں کر سکتے، تھکا نہیں سکتے، نہ زمین میں نہ یہاں سے بھاگ کر، اللہ کی پکڑ سے بچ کر جانا ہمارے لیے ممکن نہیں ہے. وانا لما سمعنا الہدى آمنا بھی، اور دیکھو بھائی ہم نے تو جب وہ ہدایت کی باتیں سنی ہم ایمان لے آئے. فَمَنْ يُؤْمِنْ بِرَبِّهِ فَلَا يَخَافُ بَخْسًا وَلَا رَهَقًا، تو جو کوئی بھی اپنے رب پر ایمان لائے گا اسے کوئی اندیشہ نہیں ہوگا اس کا کہ اس کو کوئی نقصان دیا جائے یا اس پر کوئی زیادتی کی جائے. وَأَنَّا مِنَّ الْمُسْلِمُونَ وَمِنَ الْقَاسِطُونَ، اور جیسا کہ آپ کو معلوم ہے ہم میں مسلم بھی ہیں اور نا انصاف بھی ہیں. ف
فمن اسلم فاولئک تحرا رشدا، تو جو اسلام کے راستے پر اور اللہ کی اطاعت کے راستے پر آ گئے تو انہوں نے تو گویا کہ خیر کی اور نیکی کی اور کامیابی کی راہ جو ہے وہ ڈھونڈ نکالی۔ وَأَمَّا الْقَاسِطُونَ فَكَانُوا لِجَهَنَّمَ حَطَبًا، اور جو لوگ جو ہے نا انصاف ہیں ظلم کرنے والے وہ تو پھر جہنم کا ایندھن بنیں گے۔ یہ گویا کہ پوری دعوت جو ہے وہ دعوت نبوت، دعوت رسالت، دعوت ایمان پوری کی پوری سارے فلسفے کے ساتھ جنات نے پیش کر دی۔ اب یہاں آگے بات ہو رہی ہے جنوں کا کلام ختم ہوا۔ وَعَلَّمِ اسْتَقَامُوا عَلَى طَرِيقَةِ الْأَسْتَيْنَاهُ مَعَنْ غَدَقَ، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اگر یہ لوگ سیدھے راستے پر قائم رہتے تو ہم انہیں خوب پانی پلاتے، سیراب کرتے۔ یعنی ہر رسول کے آنے کے بعد کچھ عرصے لوگ سیدھے راستے پر رہے، پھر ٹیڑے ہو گئے۔ اگر سیدھے ہی رہتے تو ہماری رحمتیں شامل حال رہتی، جیسے کہ ہم پڑھ چکے ہیں کہ لو ان اہل کتاب اقاموا التوراۃ والانجیل وما انزل الیہم من ربہم لاکلوا من فوقہم ومن تحت ارجلہم، اگر انہوں نے تورات اور انجیل کو قائم کیا رکھا ہوتا تو ان کے سروں کے اوپر سے بھی اللہ کی نعمتوں کی بارش ہوتی، ان کے قدموں کے نیچے سے بھی ہوتی۔ لنفتنہم فیہ، اور یہ نعمتیں ہماری اس لیے ہوتی ہیں کہ ہم اس میں آزمائیں۔ ومن یرید عن ذکر ربہ یسلکہ عذاباً صعدا، جو کوئی بھی اپنے رب کے ذکر سے اعراض کرے گا تو اس کو تو پھر اللہ تعالیٰ چڑھاتا ہے، اس کو چلاتا ہے چڑھتے ہوئے عذاب پر، عذاب کی شدت میں اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے۔ وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، دیکھو مسجدیں اللہ کے لیے ہوتی ہیں، اللہ کے ساتھ کسی اور کو مت پکارو۔ ایک رائے یہ بھی ہے کہ مسجد سے مراد ہمارے جسم کے وہ اعضاء ہیں جن پر ہم سجدہ کرتے ہیں، یہ اللہ کے بنائے ہوئے، اللہ کے لیے ہوئے ہیں، یہ سجدے کے لیے استعمال نہیں ہونے چاہیے یہ اعضاء سوائے اللہ کے کسی کے لیے، تو اللہ کے علاوہ کسی کو پکار نہیں۔ وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ يَدُوهُ قَادُوا يَكُونُونَ عَلَيْهِ لِبَدًا، اور انہوں نے کہا جلات نے جب اللہ کا بندہ یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کھڑا ہوتا ہے، ان کو پکارتا ہے، دعوت دیتا ہے، اللہ کا کلام سناتا ہے، تو ایسے لگتا ہے کہ جیسے وہ لوگ اس کے اوپر جو ہے وہ ہجوم کر لیں گے، اس کو جو ہے قابو میں کر لیں گے۔ قُلْ إِنَّمَا أَدْعُو رَبِّي، اے نبی کہہ دیجئے میں پکار رہا ہوں، بلا رہا ہوں اپنے رب کو، اپنے رب سے دعا کر رہا ہوں۔ وَلَا أُشْرِكُ بِهِ أَحَدًا، اور میں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا۔ قُلْ إِنِّي لَا أَمْلِكُ لَكُمْ ضَرًّا وَلَا رَشَدًا، دیکھو میں اس کا کوئی مدعی نہیں ہوں کہ میرے ہاتھ میں تمہارا کوئی نفع ہے یا نقصان ہے۔ قُلْ إِنِّي لَنْ يُجِيرَنِي مِنَ اللَّهِ أَحَدٌ، اور کہہ دیجئے نبی مجھے اللہ کے مقابلے میں کوئی پناہ نہیں دے سکے گا، کوئی نہیں بچا سکے گا اللہ کی پکڑ سے۔ وَلَنْ أَجِدَ مِنْ دُونِهِ مُلْتَحَدًا، اور نہ میں پاؤں گا اس کے سوا کوئی پناہ گاہ، إِلَّا بَلَاغًا مِنَ اللَّهِ وَرِسَالَاتِهِ، مگر ایک ہی راستہ میرے لیے ہے، وہ یہ کہ میں اللہ کے رسالات اور اس کے پیغام جو ہے وہ پہنچاتا رہوں، یہ کام کرتا رہوں گا تو میرے لیے عافیت ہے، خیر ہے، اور اگر یہ میں کام چھوڑ دوں تو تم مجھے پھر اللہ کی پکڑ سے بچا نہیں سکو گے۔ وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَإِنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمَ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا، اور جو کوئی اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کریں گے ان کے لیے پھر جہنم کی آگ ہے جس میں وہ رہیں گے ہمیشہ ہمیشہ۔ حَتَّى إِذَا رَأَوْا مَا يُوعَدُونَ، یہاں تک کہ جب وہ دیکھ لیں گے جب وہ جس کا وعدہ کیا جا رہا تھا، فَسَيَعْلَمُونَ مَنْ أَضْعَفُ نَاصِرًا وَأَقَلُّ عَدَدًا، تب انہیں معلوم ہو جائے گا کہ کون ہے کمزور اپنے مددگاروں کے اعتبار سے اور کون ہے کم تعداد کے اعتبار سے۔ یہ مکے والے کہتے تھے ابو جہل کہتے ہیں دیکھو میری بیٹھک ہمیشہ بھری رہتی ہے، میرے پاس کتنے لوگ رہتے ہیں، میرے پاس ہمیشہ مہمان ہوتے ہیں، اور محمد تمہارے پاس کون ہے؟ کوئی بھی نہیں، یہ لوگ کمی کاری لوگ آ کر بیٹھتے ہیں تمہارے پاس۔ اس وقت پتہ چل جائے گا کہ کون جو ہے کس کے حامی زیادہ تھے اور کس کی قوت زیادہ تھی۔ قل ان ادری قریب الباقی ودون ام یجعل له ربی امدا، کہہ دیجئے نبی کہ مجھے نہیں معلوم کہ آیا وہ شے جس کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے قریب آ چکی ہے، یا یہ کہ ابھی میرا پروردگار اس میں کچھ مہلت دے گا، کچھ تاخیر کر دے گا، یہ میں نہیں جانتا۔ یہ سورہ انبیاء کے اندر بھی ہم پڑھ چکے ہیں، ان ادری یا قریب بعید ما توعدون، عالم الغیب وہ ہے غیب کا جاننے والا، فلا یظہر علی غیبہ احدا، وہ اپنے غیب پر مطلع نہیں فرماتا ہے کسی کو، الا من ارتضا من رسول، سوائے اپنے رسولوں میں سے جس کو چاہے۔ یعنی جو غیب کا علم ہے، جو ہمارے لیے عالم غیب ہے، اس کا کچھ نہ کچھ علم اللہ تعالیٰ اپنے نبیوں کو دیتے ہیں، تبھی تو وہ نبی بنتے ہیں۔ ہمارے لیے فرشتہ غیب ہے، فرشتے کو حضور کو دکھا دیا، ہمارے لیے جنت جو ہے وہ غیب میں ہے، جنت کی سیر حضور کو کرا دی ہے، آگ دکھا دی ہے، دوزخ بھی دکھا دی ہے، ملکوت کی سیر کرا دی ہے، تو یہ تو غیب کا، جتنا چاہے اللہ علم دے دیتا ہے۔ الا من ارتضى من رسول فانه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا، پھر اس رسول کے سامنے اور پیچھے وہ اپنے پہرے دار لگائے رکھتا ہے، لِيَعْلَمَ أَن قَدْ أَبْلَغُوا رِسَالَاتِ رَبِّهِمْ، تاکہ یہ بات اچھی طرح واضح ہو جائے کہ انہوں نے اپنے رب کے پیغامات کو صحیح صحیح پہنچا دیا ہے، کوئی شیطانی آمیزش نہ ہونے لگے،
کہ وہ بات کر رہے ہیں کوئی شیطان بھی اپنی آواز میں آواز ملا کر کوئی بات شامل کر دے، نہیں، وہ پہرے ہوتے ہیں کہ تاکہ وہ جو رسال پروردگار کی رسالت کے پیغامات ہیں ان میں کہیں بھی کسی درجے کی کوئی آلائش اور آمیزش نہ ہو سکے. لِيَعْلَمَ أَن قَدْ أَبْلَغُوا رِسَالَاتِ رَبِّهِمْ وَأَحَاطَ بِمَا لَدَيْهِمْ، اور اللہ تعالیٰ نے احاطہ کیا ہوا اس کا جو کچھ کہ ان کے پاس ہے. وَأَحْصَى كُلَّ شَيْءٍ عَدَدًا، اور ہر چیز کی اس نے جو ہے اپنے ہاں تیار کر رکھی ہے، انوینٹری ہر شے جو ہے اس کے ہاں گنتی کے ساتھ موجود ہے. سورۃ المزمل، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب یہ سورت جو ہے یہ بھی بالکل ابتدائی دور کی سورتوں میں سے ہے. پہلی وحی میں نے آپ کو بتایا تھا جہاں تک میں تحقیق کر سکا ہوں، اس میں کچھ تھوڑی سی آراء کا اختلاف ہے. سورہ علق کی 5 آیات، پھر دوسری وحی سورہ نون کی 7 آیات، نون والقلم وما یسطرون ما انت بنعمت ربک بمجنون، پھر یہ سورہ مزمل کی 10 آیات ہے، پھر سورہ مدثر کی 7 آیات ہے، پھر سورہ فاتحہ ہے مکمل جو 7 آیات پر مشتمل ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا المزمل، اے کپڑے میں لپٹ کر لیٹنے والے، قم، کھڑے ہو جاؤ، قم اللیل، کھڑے رہا کرو رات کو، الا قلیلا، سوائے اس کے دو معنی کیے گئے، کسی شب اگر نہ ہو سکے تو ٹھیک ہے، وافی ہے، اور ایک یہ کہ نہیں، سوائے رات کے تھوڑے سے حصے کے، تھوڑا سا حصہ آرام کے لیے رکھو، باقی پوری رات جو ہے اللہ کی یاد کے لیے وقف کر دو. اس کی وضاحت کر دی، نصفہ، آدھی رات، او اول قسم ہو قلیل، یا اس سے کچھ کم کر لو، یعنی ایک تہائی رات رہ جائے گی، او زد علیہ، یا اس آدھی پر بھی زیادتی کرو، یعنی دو تہائی کر لو. ورتل القرآن ترتیلا، ٹھہر ٹھہر کر قرآن مجید کو پڑھتے رہو، تکرار کرتے رہو، تکرار کرتے رہو، ہیمر کرو اس قرآن کو، اپنے اندر اتار لو، آپ کے رگ و پے میں، ریشے ریشے میں یہ قرآن اتر جائے. انا سنلقی علیک قولا ثقیلا، ہم آپ پر عنقریب بہت بھاری بات ڈالنے والے ہیں. وہ بھاری بات سورہ مدثر میں آ جائے گی. کھڑے ہو جاؤ، اپنے رب کی تکبیر کا اعلان کرو اور انذار کرو. ابھی تو یہ ہے کہ یہاں پر ابھی تبلیغ کا حکم نہیں آ رہا، ابھی تو اپنی ہے، راتوں کو کھڑے رہو، اپنی تربیت ہے، اپنے لیے روحانی ترقی اور کر لو، اپنی روحانی مضبوطی اور حاصل کر لو. ان ناشیت اللیل ہی اشد وطم واقوم قیلا، یقیناً رات کا اٹھنا، نیند توڑ کر اٹھنا، یہ بہت ہی نفس کو کچلنے میں کارآمد ہے، مؤثر ہے. یہ نفس امارہ جو ہے، اِد اور لبیڈو، اس کو کچلنے میں، یہ رات کا نیند کو توڑ کر اٹھنا جو ہے، یہ اس کو کچلنے میں بہت مفید ہے. واقوم قیلا، اور پھر بات اس وقت جو ہوتی ہے بڑی سیدھی ہوتی ہے، اللہ سے جو گفتگو ہوتی ہے اس میں کوئی حجابات نہیں ہوتے. ان لکف النہار سبحن طویلا، دن کے اوقات میں آپ کے لیے، اس کے دو ترجمے کیے گئے، تسبیحات ہیں بہت سی، دن میں بھی تسبیح کرتے رہا کریں، نماز پڑھیں تو سجدہ کریں، جو بھی کریں، لیکن یہاں پہ میں سمجھتا ہوں سبحن جو ہے چلنے پھرنے کو کہتے ہیں، تیرنے کو. تو آپ کے لیے دن میں جو ہے مشقت زیادہ ہے، اب آپ کو تبلیغ کرنی ہے، جانا ہے، آنا ہے، تو اپنا کام جو ہے وہ رات کے لیے. دن میں تو اب آپ کہیں جائیں گے، کسی نے کہہ دیا پاگل، تو طبیعت پر تکدر آ جائے گا، کہیں کسی کے پاس جائیں گے کوئی اور کوئی فکرہ چست کر دے گا، تمہارے سوا کوئی نہیں ملا تھا اللہ کو نبی بنانے کے لیے، یہ بڑے بڑے چودھری جو بیٹھے ہوئے ہیں، آخر یہ تمہارے اندر کون سا جو ہے سرخاب کا پرس تھا، تو یہ سننا پڑے گا. لہذا یہ کہ رات کے وقت کو اپنے اس کام کے لیے خالص کر رہا ہوں. بس پھر اس مرب کا متمتل نہیں تبکیلا، اپنے رب کے نام کا ذکر کرو، مالا جپو اس کی، اور ہر طرف سے کٹ کر اسی کے ہو جاؤ. یہ تبتل جو ہے ایک ہوتا ہے ظاہری، کہ آپ دنیا کو چھوڑ دیں اور چھوڑ کے جا کے کہیں غاروں میں جا کے جو ہے ڈیرا لگا، یہ تبتل نہیں. تبتل یہ کہ ذہنی اور قلبی رشتے منقطع ہو جائیں، رہو دنیا میں، با ہما بے ہما، دنیا میں رہو، لو مت لگاؤ، بازار سے گزرا ہوں، خریدار نہیں ہوں، رہو نہیں، لیکن لو اللہ سے لگی ہوئی ہو، کسی اور سے دلی محبت کا رشتہ نہ ہو. تبتل الیہ تبتل، بس ہر طرف سے کٹ کر اسی کے ہو جاؤ. رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہوا فاتخذہ وکیلا، وہ مشرق اور مغرب کا رب ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، بس اسی کو اپنا کارساز بنا لو. واصبر علی ما یقولون واہجرہم ہجرا جمیلا، اور جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں اس پر صبر کرو، اور ہجر جمیل کی، ایک تو صبر جمیل آیا تھا فاصبر صبرا جمیلا، ایک ہے ہجر جمیل، تعلق منقطع بھی ہو لیکن لڑ کر نہ ہو، ایک ہے لٹ مار کر علیحدہ ہونا، گالی دے کر علیحدہ ہونا، دوبارہ ملنے کا موقع ہی نہ ہو، ایک یہ کہ بھائی نہیں، اس وقت میری بات آپ کی سمجھ میں نہیں آ رہی، آپ کی بات میری سمجھ میں نہیں آ رہی، پھر کبھی بات کریں گے، اچھا سلام علیکم. یہ انداز جو ہے طریقے، اس طریقے سے خوبصورتی سے علیحدگی اختیار کرو.
اور ان صورتوں میں آپ دیکھیں گے زرمی ضرور آتا ہے، سورہ قلوب میں بھی ہم پڑھ چکے ہیں، چھوڑیے ہمیں اور ان کو ہم نمٹ لیں گے ان سے جو آپ کے استحضاء کرنے، زرمی والمکذبین اولی النعمۃ، چھوڑیے مجھے اور ان کو جو جھٹلا رہے ہیں، نعمتوں والے ہیں، دولت مند ہیں، صاحب ثروت ہیں، ومہلہم قلیلا، انہیں تھوڑی سی مہلت دیجئے آپ، جلدی نہ کیجئے، ان لدینا انکالا، ان کے لیے ہمارے پاس بیڑیاں ہیں، وہ جہیمن آگ ہے، وہ تامن غصت، کھانا ایسا ہے جو ان کے حلق میں اٹک کر رہ جائے گا، یعنی زخوم کا کھانا ہوگا، عذاباً علیما، دردناک عذاب، سب کچھ ہمارے پاس تیار ہے، لیکن ابھی ذرا ان کی رسی دراز کرنی ہے، انہیں مہلت دینی ہے، یوم ترجف الارض والجبال، جس دن کے زمین اور پہاڑ کانپیں گے، وکانت الجبال کثیبا مہیلا، اور ایسے ہو جائیں گے پہاڑ جیسے کہ بھربری اور سرسراتی ہوئی مٹی ہوتی ہے، جیسے پھسلتی ہوئی مٹی ہوتی ہے، یہ جو ہوتے ہیں ریت کے سینڈ ڈیونز جو ہوتے ہیں، تو اس کے اوپر سے تو ریت جو ہے پھسل رہی ہوتی ہے نیچے، تو اسی طریقے سے یہ پہاڑ ہو جائیں گے، انا ارسلنا الیکم رسولا شاہدا علیکم، دیکھو اے قریش، اے مشرکین عرب، ہم نے بھیج دیا ہے تمہاری طرف اپنا ایک رسول جو تم میں سے ہے، تم پر گواہ بن کر آیا ہے، کما ارسلنا الی فرعون رسولا، جیسے کہ ہم نے بھیجا تھا فرعون کی طرف ایک رسول، یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام، فعصا فرعون رسولا، تو فرعون نے بھی رسول کی نافرمانی کی تھی، فاخذناہ اخذا وبیلا، تو ہم نے پکڑا اس کو وبال والا پکڑنا، فکیف تتقون ان کفرتم، تو تم کیسے بچ جاؤ گے اگر تم کفر کرو گے، ہمارا قاعدہ قانون تو بدلے گا نہیں ہے، اگر تم نے وہی روش اختیار کی، فکیف تتقون ان کفرتم یوم یجعل الولدان شیبا، وہ دن اس کا تصور کرو جو دن کے بچوں کو بوڑھا بنا دے گا، وہی دن 50,000 سال والا، السماء منفطر به، آسمان پھٹ پڑے گا اس دن کے روز، اس دن کان وعدہ مفعولا، اور اس کا وعدہ پورا ہو کر رہنے والا ہے، ان ہذہ تذکرہ، یقیناً اسی میں ہے یاد دہانی، نصیحت، فمن شاء اتخذ الی ربہ سبیلا، تو جو بھی چاہے اپنے رب کی طرف راستہ اختیار کر لے۔ اب یہ جو دوسرا رکوع ہے، ایک ہی آیت ہے یہ، اور یہ اس کی مختلف روایات ہیں، اور یہ دو حصوں میں اصل میں نازل ہوا ہے، اس حکم میں تخفیف ایک تو آ گئی ہے کوئی 10 ماہ یا سال یا 16 ماہ کے بعد، مختلف روایات ہیں، پھر مزید تخفیف آئی ہے تقریباً 10 سال بعد، وہ تو یا تو مدنی دور میں جا کر آئی ہے، یا مدنی دور کے یا مکی دور کے بالکل آخر میں، کیونکہ یہ جو اتنی رات کی مشقت تھی، یہ مسلسل جو ہے پہم چلنے والی شے تو نہیں تھی۔ فرمایا ان ربک یعلم انک تقوم ادنا من ثلث اللیل ونصفہ، اے نبی، آپ کے رب کے علم میں ہے کہ آپ کھڑے رہتے ہیں قریباً 2/3 رات، یا اس کا آدھا، و ثلثہ، یا اس کا 1/3، وَطَائِفَةٌ مِّنَ الَّذِينَ مَعَكَ، نہ صرف آپ بلکہ آپ کے ساتھی بھی، بہت سے آپ کے ساتھی بھی یہ مشقت جھیل رہے ہیں، وَاللَّهُ يُقَدِّرُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ، اللہ ہی تعالیٰ اندازہ بنا دیتا ہے دن کا اور رات کا، دن کی اپنا ایک کام ہے، رات کا اپنا کام ہے، عَلِمَ أَنَّ تُحْصُوهُ، اللہ کے علم ہے کہ تم اس کی پابندی نہیں کر سکو گے، فَتَابَ عَلَيْكُمْ، تو اب اس نے تم پر نرمی کی، تم پر عنایت فرمائی، فَاقْرَؤُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ، تو جتنا بھی آسانی سے میسر ہو رات کو قرآن پڑھ لیا کرو۔ اب یہ 2/3 1/3 کی شرط جو ہے وہ ہم ختم کر رہے ہیں، یہ تخفیف اول آ گئی۔ اس کے بعد تقریباً 10 سال بعد پھر یہ بقیہ حصہ نازل ہوا ہے میری رائے میں، اور یہ میں نے پوری تحقیق کرنے کے بعد رائے قائم کی ہے، عالمان سیکون منکم مرضا، اللہ کے علم میں تم میں سے کچھ لوگ بیمار بھی ہوں گے جن کے لیے یہ بات پوری کرنی ممکن نہیں رہے گی، وآخرون یضربون فی الارض یبتغون من فضل اللہ، کچھ اور ہوں گے جو زمین میں سفر کریں گے اللہ تعالیٰ کے فضل کی تلاش میں سفر کریں گے، کاروباری سفر کریں گے، وآخرون یقاتلون فی سبیل اللہ، اور وہ ہوں گے جو اللہ کی راہ میں قتال کریں گے۔ اب یہ ظاہر بات ہے کہ یہ لفظ جو ہے یا تو مکی دور میں بالکل آخر میں آ سکتا تھا، اور یا یہ کہ پھر یہ مدنی دور میں آیا، قتال کا تو مکی دور میں کہیں تذکرہ ہی نہیں ہے، یا وہ قتال کریں گے اللہ کی راہ میں، تو ایسے لوگوں کے لیے یہ 2/3 یا نصف، آدھی تہائی، آدھی 1/3 رات کی پابندی مشکل ہے۔ فرمایا فقرہ ما تیسر من، تو اب جتنا بھی ممکن ہوا کرے رات کو پڑھ لیا کرو، واقیم الصلاۃ، ہاں اب اس کا بدل کیا ہے، نماز قائم کرو، وزات الزکا، 5 وقتہ نماز کا نظام جو تمہیں دے دیا یہ بدل ہے اب اس کا، اور زکات ادا کرو، وقرض اللہ قرض حسنا، اور اللہ کو قرض حسنا دو، اپنے مال میں سے زیادہ سے زیادہ اس کے دین کے لیے لگاؤ، وما تقدموا لانفسکم من خیر، اور جو بھی تم اپنے لیے آگے بھیجو گے اپنی جان کے لیے، جو نیک، جو خیر، جو دولت، تجدوہ عند اللہ، اسے موجود پاؤ گے، محفوظ اللہ کے پاس، اور کس حال میں، ہوا خیرم وعظم اجرا، وہ بہتر حالت میں وہ مال تمہیں ملے گا، اور اجر کے اعتبار سے بہت بڑا ہوگا۔
واستغفر اللہ، اللہ کا استغفار کرو، ان اللہ غفور الرحیم، اللہ تعالی غفور الرحیم ہے. سورۃ المدثر، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر. اب دیکھیے یہ جوڑا کتنا نمایاں ہے، یا ایھا المزمل، یا ایھا المدثر، ایک ہی معنی ہے دونوں کے. لحاف میں لپٹ کر لیٹنے والے، کمبل میں لپٹ کر لیٹنے والے، کیا فرق ہوا؟ قم، کھڑے ہو جاؤ. ایک قیام رات کا، ایک قیام دن کا. رات کا قیام ہم پڑھ چکے سورہ مزمل میں، اور دن کا قیام کیا ہے؟ قم فانذر. اب کمر کس لو، کھڑے ہو جاؤ، انذار کا آغاز کر دو. رسالت کی دعوت کا نقطۂ آغاز جو ہے وہ انذار ہے. لوگوں، یہ نہ سمجھو کہ بس کھایا پیا اور ختم ہوئے، اس کے بعد کوئی پوچھ گچھ نہیں، کوئی حساب کتاب نہیں، کوئی جزا سزا نہیں. اس مغالطے سے نکلو، تمہیں سب کو اٹھایا جائے گا، حساب کتاب ہوگا رتی رتی کا، ایک ایک لفظ کی جواب دہی کرنی پڑے گی، ایک ایک پیسے کا حساب دینا ہوگا، کہاں سے کمایا تھا، حلال سے کہ حرام سے، کہاں خرچ کیا تھا. لہذا اس دن سے ڈرو اور اپنے رب کی طرف سیدھا راستہ اختیار کر لو. اے نبی، یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر. اور آپ کی اس دعوت اور تحریک کا جو آخری منزل مقصود ہے وہ ہے رب کی کبریائی، اللہ اکبر. واقعتاً اللہ کی کبریائی کا نظام قائم ہو جائے. اسے آپ اقامت دین کہیں، اسے دین کا غلبہ کہیں، اعلاء کلمۃ اللہ کہیں، جو چاہیں کہیں، اللہ کی حکومت کہیں. وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ، اپنے کپڑوں کو پاک رکھیے. وَالرُّجْزَ فَاهْجُرْ، اور گندگی سے دور رہیے. وَلَا تَمْنُنْ تَسْتَكْثِرْ، اور یہ احسان اس اعتبار سے نہ کیجئے کہ آپ کو بدلہ بھی اور زیادہ ملے. اور ایک معنی یہ ہے کہ اپنی جد و جہد کو ختم نہ کیجئے، یقیناً بہت نتائج نکلیں گے. ابھی ابتدا میں اگر نتائج کم نکلتے محسوس ہو رہے ہیں تو مایوس نہ ہوں. وَلِرَبِّكَ فَاصْبِرْ، اور اپنے رب کے لیے صبر کیجئے، اپنے رب کے حکم کا انتظار کیجئے. یہ سات آیتیں ہیں، اور یہ میں بتا چکا ہوں آپ کو کہ ان سے حضور کی رسالت کا آغاز ہوا ہے. سورہ علق کی پانچ آیتوں سے حضور کی نبوت کا ظہور ہوا ہے. نبوت کے ساتھ آغاز نہیں کہیں گے، نبوت تو پیدائشی ہے حضور کے پاس، لیکن اس کا ظہور ہوا ہے جبکہ سورہ علق کی پانچ آیات نازل ہوئی. البتہ ان سے آغاز ہوا ہے رسالت کا. فَإِذَا نُقِرَ فِي النَّاقُورِ، جب پھونک ماری جائے گی اس ناقور میں، کھوکھری چیز میں. فَذَلِكَ يَوْمَئِذٍ يَوْمٌ عَسِيرٌ، تو وہ دن ہوگا بہت سختی کا دن. عَلَى الْكَافِرِينَ غَيْرُ يَسِيرٌ، وہ کافروں کے حق میں بہت، وہ آسان نہیں ہوگا، بہت مشکل ہوگا وہ دن. ذَرْنِي وَمَنْ خَلَقْتُ وَحِيدًا، چھوڑ دیجئے مجھے، وہی ذرنی، اور اس کو جس کو میں نے بنایا، پیدا کیا اکیلا. اکلوتا بیٹا تھا یہ ولید مبینی کا جو ہے وہ. یہ ان آیات کے بارے میں تو تقریباً اجماع ہے کہ یہ آیات اس کے بارے میں نازل ہوئی، اکلوتا بیٹا تھا. وَجَعَلْتُ لَهُ مَالًا مَّمْدُودًا، پھر میں نے اس کے لیے مال بنا دیا، پھیلا ہوا مال، اس کی جائیداد بھی، مکے میں بھی، طائف میں بھی، اس کے پھر وہ جو سمجھیے کہ بھیڑوں بکریوں کے گلے ہیں پھیلے ہوئے وادیوں کے اندر. وہ بنینا شہودا، بیٹے دیے جو اس کے سامنے موجود رہتے تھے. ایک بیٹے وہ ہوتے ہیں جو ایکسپورٹ کر دیے جائیں، جو آج کل ہیں بہت سے گھرانے ہیں، سب ایکسپورٹ ہو گیا، کوئی امریکہ میں ہے، کوئی انگلینڈ میں ہے، یا بڑھے والدین کو دیکھنے کو میری شکل بھی نہیں ملتی ان کو دیکھنے کی، کوئی مشکل سے آ گیا سال میں بھاگتا دوڑتا دو چار دن کے لیے، بس یہ اللہ. تو وہ تو وہ ہوئے، وہ اصل میں بنینا شہودا، وہ بیٹے جو سامنے موجود ہو، وہ بہت بڑی نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی. اور وہ ظاہر بات ہے انہی کی ہوگی جن کو اللہ نے کوئی خوشحالی دی ہو، ورنہ کوئی نہ کوئی وہ کہیں دبئی میں پیسے کمانے کے لیے گیا ہوا ہوگا، کوئی کہیں اور گیا ہوا ہوگا، لیکن یہ کہ خوشحالی ہی کا ایک جو ہے مثلا یہ تھا، بنینا شہودا، بیٹے جو اس کے سامنے موجود ہیں. وہ محت تو لہو تبھیدا، اور میں نے اس کے لیے کتنا بچھونا جو ہے بچھا دیا ہے، خوب تیاری کی ہے. ثم یتما و نذیر، پھر اس کی بھی توقع ہے کہ اسے اور بھی ملے گا. کلا، ہرگز نہیں. انہ کان علی آیاتنا عنیدا، وہ ہماری آیات کا دشمن نکلا. ہوا یہ تھا کہ اس سے ایک مرتبہ اس نے گفتگو کی، لوگ اس سے بات کر رہے تھے کہ بھائی آپ بتاؤ کیا کہنا چاہیے. ہمارا کوئی شخص کہہ دیتا ہے محمد شاعر ہیں، کوئی کہہ دیتا ہے کسی سے کہ نہیں وہ شاعر ہیں، تو اس سے یہ کہ ہماری ہوا اکھڑ رہی ہے کہ ہماری اپنی بات ہی کوئی ایک نہیں ہے. تو آپ بتاؤ ہمیں کیا کہنا چاہیے، ایک جوائنٹ جو ہے ہمارا ریزولیوشن ہو، تاکہ جو بھی باہر سے لوگ آئیں ہم سے پوچھیں تو ہم ایک ہی جواب دیں. تو اس نے یہ کہا کہ شاعر، میں شاعروں سے واقف ہوں، یہ محمد جو کلام پیش کر رہے ہیں یہ شاعری نہیں ہے، اور میں کاہنوں سے بھی میری دوستی ہے، تعلقات ہے، کاہنوں کا جو کلام ہوتا تھا محمد جو بیٹھتے وہ کہانت تو نہیں ہے. ایک ایک کر کے جب نفی کی تو انہوں نے کہا یہ تو گیا ہاتھ سے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اب اس پر جادو جو ہے محمد کا چل گیا صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس سے جو لوگوں کے اندر ایک وہ ایک مخالفانہ سا انداز ہوا، تو پھر اس نے ذرا پینترا بدلا
اور ذرا ماتھے پر بل ڈالا جیسے غور و فکر کر رہا ہو بہت گہرا، اور پھر کہا ہاں یہ جادو ہے اصل میں، جو جادو چلا رہا ہے اس پر ہے جو اللہ کا غضب بھڑک رہا ہے یہاں پر، کہ کتنا قریب آ گیا تھا بدبخت، جیسے آتا قلیلم واقدہ سورۃ النجم میں بھی ہم نے پڑھا تھا، اتنا قریب آ کر قسمت کی خوبی دیکھیے ٹوٹی کہاں کمن دو چار ہاتھ جبکہ لب بام رہ گیا، تو اس پر اللہ تعالیٰ کا اظہار غضب ہو رہا ہے. سأرهقه صعودا، میں اسے مجبور کروں گا چڑھائی چڑھنے پر. جہنم میں ایک عذاب یہ بھی ہے کہ ایک چڑھائی جو ہے پہاڑی کے اوپر چڑھے گا انسان ہانپتا ہوا بری طریقے سے، پھر اسے گرا دیا جائے گا، پھر چڑھے گا. انہ فکر وقدر، یہ ڈرامہ جو اس نے کیا، اس نے ذرا غور کیا اندازہ کیا. فقتل کیف قدر، تو ہلاک ہو جائے کیسا اس نے غلط اندازہ کیا. ثم قتل کیف قدر، پھر ہلاک ہو گئے کیسا غلط اندازہ کیا. ثم نظر، پھر ذرا ایک نظر کی خاص. ثم عبس وبصر، پھر ماتھے کے اوپر بل ڈالے اور ذرا منہ جو ہے اس کو ترشرو سا بنایا کہ جیسے بہت غور کر رہا ہے، بہت ہی گہرے میڈیٹیشن کے بعد کہیں سے وہ کوئی وہ جو موتی معرفت کا نکال کر لا رہا ہے. ثم ادبر واستكبر، پھر اس نے پیٹ موڑی اور استکبار کیا. فقال ان هذا الا سحر يوسر، انہوں نے کہا نہیں کچھ نہیں، یہ جادو ہے جو چلا آ رہا ہے پہلے سے منتقل ہوتا ہوا. ان هذا الا قول البشر، نہیں ہے یہ کلام پاک قرآن جو پیش کر رہا ہے محمد مگر بشر ہی کا قول ہے، یہ اللہ کا قول نہیں ہے. سأصليه سقر، میں جھونکوں گا اسے سقر میں، اب اللہ کا غضب بڑھ رہا ہے، میں جھونکوں گا اس کو آگ میں. وما ادراک ما سقر، اور تم کیا جانتے ہو کہ وہ سقر کیا ہے. لا تبقی ولا تذر، نہ باقی رکھے نہ چھوڑے، نہ مرنے دے اور نہ زندہ رہنے دے. لا تبقی ولا تذر لواحۃ للبشر، یہ تو جلا دے گی اس کی کھال کو، بالکل جھلس دینے والی چیز. علیہا تسعۃ عشر، اور اس پر 19 فرشتے ہیں سرہنگ، 19 کارندے جو ہیں وہ اس جہنم کے اوپر معمور ہے پہرے داری کے لیے. اب اس پر فرمایا، اور یہ آیت ہے طویل آیت، جیسے کہ وہاں آئی تھی طویل آیت، اور اسی طریقے کی. وما جعلنا اصحاب النار الا ملائکۃ، اس لیے کہ لوگوں نے مذاق شروع کر دیا، لو بھائی 19 ہی ہے کوئی بات نہیں، بھائی 10 سے تو میں نبٹ لوں گا، 9 کا تم بندوبست کر لو. کچھ کسی نے یہ انداز شروع کر دیا. وما جعلنا اصحاب النار الا ملائکۃ، ہم نے یہ فرشتے، ہم جو یہ جہنم کے پہرے دار ہیں وہ ہم نے انسان نہیں بنائے، وہ فرشتے ہیں. وما جعلنا عدتهم الا فتنة للذين كفروا، اور یہ جو ان کی تعداد ہم نے تمہیں بتائی ہے یہ صرف اس لیے کہ یہ فتنہ بن جائے کافروں کے لیے. لیستیقن الذین اوتوا الکتاب، تاکہ یقین کریں پوری طرح وہ لوگ جن کو کتاب دی گئی تھی. معلوم ہوتا کہ کہیں یہی عدد جو ہے سابقہ کتب میں بھی، کہیں تورات میں بھی آیا ہے. ویزداد الذین آمنوا ایمانا، اور اہل ایمان کے ایمان میں تو اضافہ ہو ہی جائے گا ان کے لیے، تو ہر شے اللہ کی طرف سے جو شے بھی آتی ہے ان کے ایمان میں اضافے کا موجب ہوتی ہے. وَلَا يَرْتَابَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَالْمُؤْمِنُونَ، اور تاکہ نہ شک کریں وہ لوگ کہ جنہیں کتاب دی گئی تھی، اور نہ شک کریں اہل ایمان. وَلَيَقُولَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَرَضٌ، اور چاہے کہیں وہ لوگ جن کے دلوں میں روگ ہے، اب یہ روگ بھی مدنی دور کی شے ہے، نفاق. فی قُلُوبِهِم مَرَضٌ فَزَادَهُمُ اللَّهُ مَرَضًا، تاکہ وہ منافق کہیں اور کافر کہیں. وَالْكَافِرُونَ بَعْضَ أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا، کیا ارادہ کیا اللہ نے اس مثال کو 19 کا عدد استعمال کر کے، نہ کرتا تو کیا تھا. کذالک یضل اللہ من یشاء، اسی طرح اللہ تعالیٰ گمراہ کر دیتا ہے جس کو چاہتا ہے، وہ یہدی من یشاء، اور ہدایت دیتا ہے جس کو چاہتا ہے. وما یعلم جنود ربک الا هو، اور کوئی نہیں جانتا تیرے رب کے لشکروں کے سوائے اس کے، وہ خود ہی جانتا ہے لشکر کتنے ہیں کیسے ہیں، تمہیں کیا اندازہ ہو سکتا ہے. وما هي الا ذکرا للبشر، اور نہیں ہے یہ، یعنی یہ سورت یا یہ آیات، اگر یہ یاد دہانی کے لیے ہیں لوگوں کے لیے، انسانوں کے لیے. وما ہی الا ذکرا للبشر، صدق اللہ العظیم.